تذکر آپ مکمل نظر انداز کرنا ضرورت ہے. اس سے یو سی انٹوٹا کی یو سی دربلی ہیں یو سی سیاگی سی یو سی تختہ نیتان وہ گردہ کی گونے شان تو کا گردہ کے ہم مزنے نام کشن باز یعنی ششتر گاڑی چھتیم گزگنے لی نو ڈیسی چاری کمان لین بند دیں نو یہ نام کشتہ کا شان جاگا اتی لین والا رہ دیے گا نقصان ہوا بچا حقیقتا نقصان ہوا ہمارا روچا چھ ماں چست کا نگاہ کہ میں بارڈر ایف سی اے دستہ شدہ گا میں بارڈر انچو کے میں جندے بلوچا نہیں دستہ بوتا کیا ادا ضلع انتظامیہ رب یہ چرول نہ بوتا بھلے مخلوقات وتی جندے اما بسات مطابق جکے گاڑی مخلوقات میں عوام وت جوری بنمالا بھی وت کا یہ نہ ایف سی اے گاڑی جو تک وہ داتگا نہ بنمال ایف سی اے ضلع انتظامیہ داتگا البتہ چونکہ یہ جد و جہد سہ سالہ چ پیش کے ماں شروع کت کہ ایک ٹوکن درتگا ایف سی اے دستہ برے ایف سی اے برائے نام اشرار تو ضلع انتظامیہ دستہ دات ماں چونکہ سرپد بھی یہ چیز ماں گوشگ لوٹی نے شمارا کہ ضلع انتظامیہ برائے نام ہے یہ انگتہ ایف سی اے دستہ ہیں اما اول رو چاچے اور مرچی آرچ اما کے نوبت لسٹ ضلع انتظامیہ شروع یک بتگتا آ نوبت لسٹ انو کے یک نوکیں کمیٹی جوڑ کنک بتگا ضلع انتظامیہ کر رہا اشیے تو کا ایف سی والا ہم گونے گو من کیا یا کیپٹن یا کرنل بریگیڈیئر اے لسٹ سجیں پدا دوبارہ منتقل بتگا ایف سی ہیڈ کوارٹرا نو ایف سی اے نے مگا چی لسٹ جاری بو گا ہاں امودا چی باقاعدہ امی حقیقی گاڑی مالکا نئی نام کا شک بو گا ہاں اور اما لینی گاڑی مان کنا گو رادیک بو گا ہاں اے ضلع انتظامیہ دا ڈپٹی کمشنر بھی دی یا کمشنر کے لسٹاں جوڑو کا اے بغیر ایف سی اے آڈرا چی ابید ایچ کوت نہ کرا اے تزلیل اے جو میں اذیت بو گئیں اما ایف سی اے کنا گئیں تھے ایف سی اے چی بو گئیں رولے ہر سے تو مارا ہستے کر لتا اے میں ملک کے حالت ہاں چھ بلے ما ایک حالت ہاں چھ باوجود ما چ انتظامیہ تنگات کری نا وقت انتظامیہ میں سر ناانصافی ظلم اے بربریت کے میں سر کنا گئیں ما مجبور ہیں کہ ایم پی پی کی حمایت ہم تو کریں البتہ ایف سی اے ایک چیز یہ ہے کہ اگر انتظامیہ میں گپا گوش نداری میں مردوں کو نشتگا درنیا گڑ ما کی لا آئندہ لا حمل ہے کہ نہیں گڑ میں اب ہم مطالبات کستا آنگا سخت کر با بچہ انو ماوتی آس کر نامانی مطالبہ کرنے گئے وقتی میں یہ کا پوچھ دارک بابا گڑ ما آزادہ نہ کاری مطالبہ کرنے چنا اس کے اٹسر ہرچ مرد میں کہا چنا اس کے اٹسر اب البتہ اسی نام بھوگا سا تو ہمیں کاروبار چنا اس کے اٹسر اب کہاں ہر کسی گاڑی یا گاڑی والا رو اگر گاڑی نہیں سے نام بھوگا سے مدر کا ہے سرپد بھی تھے یہ وہ ایک ظلم ہے ایک زیادتی ہے گاڑی والا نے سرے کرنے گئے